ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, आए रोज़ देखा गया है कि मुख्तलिफ़ फैक्ट्रियों के अंदर जो है वो हादसात रूनुमा होते हैं जिससे कीमती जानें ज़ाया हो जाती हैं। इसी तरह मुख्तलिफ़ महकमों के वो मज़दूर जो काम करते हैं, मिसाल के तौर पर आप वापडा के मुलाजमीन ले लें, लेस्को के मुलाजमीन ले लें, फेस्को के मुलाजमीन ले लें। जो लाइनमैन जो एक लाइन ठीक कर रहा होता है उसके पास प्रॉपर जब गैजेट्स नहीं होते, प्रॉपर उसके पास वो साजो सामान नहीं होता, तो किसी न किसी गलती की बिना के ऊपर और वो जो है वो मौत के मुंह में चले जाते हैं। इसी तरह कराची के अंदर हमने देखा कि बल्दिया फैक्ट्री केस जो है वो हम सबको याद है, जिसमें 250 से ज़्यादा जो मज़दूर थे वो अंदर ज़िंदा जलकर खाक हो गए और उनको बाहर निकलने को कोई रास्ता नहीं मिला और फैक्ट्री को बाहर से ताला लगाया हुआ था। इसी तरह लाहौर के अंदर हमने बांद रोड पे देखा कि उस फैक्ट्री के अंदर जब आग लगी तो निकलने के लिए इतनी तंग रास्ता था और वहीं पे आग लगी और दूसरा कोई रास्ता नहीं था और वहाँ भी मज़दूर जो है वो जान से हाथ धो बैठे। फिर इसी तरह चंद दिन पहले हमने लाहौर में जो एक वाक़या रूनुमा हुआ जिसमें एक मज़दूर ज़िंदा भट्टी में जलकर खाक हो गया, वो उसके ऊपर हमने प्रोग्राम किया। और तो ये जो पे दर पे हादसात हैं, पे दर पे जो हादसात हमारे सामने आते हैं जिसमें कीमती जानें ज़ाया हो जाती हैं, इसके बारे में कवानीन क्या कहते हैं, इसके बारे में जो है वो क्यों जो कवानीन है उस पर अमल दरामद क्यों नहीं होता, क्या जो प्रॉपर सेहत के हवाले से जो कवानीन हैं और जो प्रॉपर जो मेंटेनेंस के हवाले से कवानीन हैं वो क्या हैं। वो अगर हादसात की रोकथाम के लिए हम देखें और हेल्थ कंडीशन के बारे में देखें जो मुख्तलिफ़ लॉज हैं, तो इसका सफ़र हमें 1923 से मिलता है। सबसे पहले जो माइंस एक्ट आया 1923 में, और कानों में चूँकि हादसात होते थे तो उन्होंने जो है वो प्रॉपर गैजेट्स उनको दिए, प्रॉपर उनको जो लाइट्स का इंतज़ाम करके दिया, प्रॉपर जो है वो उनके रोशनी थी जो और प्रॉपर उनके ग्लव्स होते थे और माइंस की जगह के ऊपर प्रॉपर उनकी कैंटीन होनी चाहिए, सैनिटेशन का निज़ाम ठीक होना चाहिए। तो एक कंप्लीट है पूरा कोड। फिर 1934 में फैक्ट्री एक्ट आया और फैक्ट्री एक्ट के अंदर भी इंस्पेक्शन के निज़ाम को मुतारफ़ करवाया गया कि जो भी फैक्ट्री है उसमें इंस्पेक्शन हो ताकि देखा जा सके कि मज़दूरों की जो हालत ज़ार है वो कैसी है और वो जिस जगह पे काम कर रहे हैं क्या उसके मुतल्लिक़ प्रॉपर जो है वो इंतज़ामात फैक्ट्री ओनर ने किए हैं कि नहीं किए। फिर उसके बाद चलते चलते जब 1948 का ज़माना आता है और दूसरे जंग अज़ीम के बाद यूनाइटेड नेशंस ने जब चार्टर ऑन ह्यूमन राइट्स जो थे वो पास किए और उसमें आर्टिकल जो 25 है वो मज़दूरों की हेल्थ और सेफ्टी के मतलब है कि तमाम दुनिया जो इंश्योर करेगी जो मज़दूरों की जो हेल्थ और सेफ्टी है। और फिर उसके बाद हमारे यहाँ लेजिस्लेशन होती है, फिर और 68 जो है वो आता है जो स्टैंडिंग ऑर्डर्स है, फिर उसके बाद ऑर्डिनेंस आता है 1969 जो मज़दूरों के हवाला से है और उसके अंदर भी ये है कि आप प्रॉपर इंस्पेक्शन होगी और लेबर इंस्पेक्टर जो है वो इंस्पेक्शन करेगा। और फिर चलते चलते फिर जब जो डेवलप हुआ और लॉ, तो फिर बाकी लॉ भी आ गए और वो भी किस मज़दूरों की जो प्रोटेक्शन है उसके लिए है। हमने ये भी देखा कि मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ऐसी फैक्ट्रियाँ खुली होती हैं जहाँ से केमिकल्स इंतहाई ख़तरनाक जो होते हैं वो वेस्ट की शक्ल में निकलते हैं और फिर इसी तरह मुख्तलिफ़ फैक्ट्रियों के अंदर जो धुआं उठता है वो इंतहाई मुज़र सेहत होता है उनके लिए जो वहाँ पे काम करते हैं। तो इस सिलसिले में फिर एनवायरमेंटल लॉ भी आ गए। जब एनवायरमेंट लॉ आया तो 1997 में, तो अब उसके बाद ये लाजिम हो गया कि जहाँ भी कोई फैक्ट्री है, जहाँ भी कोई कारखाना है और उस कारखाना में कुछ जो मज़दूर काम करते हैं, वो ज़रूरी है उस फैक्ट्री ओनर के लिए कि वो परमिशन हासिल करे, वो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट ले
محکمہ ماحولیات سے کہ کیا اس کی فیکٹری میں جو کام ہو رہا ہے اس کی بنا کے اوپر کہیں اس علاقے کی جو سراؤنڈنگ ہے کہیں وہ تو ڈسٹرب نہیں ہو رہی اور وہ تو پلیوٹ نہیں ہو رہی. تو یہ اس کے ساتھ کنڈیشنل کر دیا گیا ہے. اب اس پہ کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے نہیں ہوتا جو ہے وہ ہمیں تو یہی جگہ جگہ جو فیکٹریاں ملی ہیں مانیٹرنگ کا کوئی جو سسٹم نہیں ہے تو لگتا تو ایسے ہی ہے کہ یہ تمام جو کارروائی ہے اور وہ فرضی ہوتی ہے اور وہ تمام فیکٹریوں کے متعلق جو ہے وہ نہیں سامنے آتی بات کہ وہ اس کی مانیٹرنگ پراپر نہیں ہوتی جس طرح ہونی چاہیے. پھر حادثات پھر بھی رکنے کا نام نہیں لیتے اور کسی نہ کسی طرح حادثات رونما ہوتے ہیں. پھر ہم نے دیکھا کہ ایک اکثر حادثہ جہاں پہ کام اس طرح ہوتا ہے بھٹی میں بوائلر پھٹنے سے ہوتا ہے تو وہ ایک میعاد ہے بوائلر کی اور اس ایک انجینئر نے وہ دیکھنا ہے کہ اس بوائلر کو جو ہے وہ اس جب وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے تو اس کو چینج کرنا ہے لیکن ہمارے ہاں نہیں ہوتا اور اسی طرح معاملہ چلتا رہتا ہے اور پھر ایک دن بوائلر پھٹتا ہے اور مزدور جو ہے وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. اس وقت جو ہے وہ پنجاب کے اندر اگر ہم بات کریں تو پنجاب آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ ایکٹ 2019 اور بسائڈز ادر لاز جو میں نے بتائے. اب یہ جو قانون ہے پنجاب جو آکوپیشنل ہیلتھ اینڈ سیفٹی ایکٹ 2019 یہ کہتا ہے کہ ہر جو مالک ہے فیکٹری کا اس کے اوپر لازم ہے کہ وہ اپنی فیکٹری میں کام کرنے والے لوگوں کو وہ تمام سہولیات دے وہ فراہم کرے گا وہ تمام پراپر آلات فراہم کرے گا جو کام کرنے کے لیے ہیں اور ہر ممکن انشور کرے گا کہ اس کی فیکٹری میں کوئی حادثہ رونما نہ ہو. وہاں پہ جو آگ لگنے کی صورت میں پراپر جو آگ بجھانے والے آلات ہیں وہ نصب ہوں گے. پھر جو ہے وہ اس فیکٹری سے نکلنے کے لیے جو راستے ہیں ان کو 2 یا 2 سے زیادہ جو ہے وہ راستے رکھے جائیں گے تاکہ اگر آگ لگنے کی صورت میں نکلنا پڑے تو وہ نکلا جا سکے. اور فیکٹری کسی ایسے علاقے میں ہوگی جہاں پہ آسانی سے گاڑی جو ہے وہ آ سکے. ہم نے دیکھا کہ بند روڈ پہ جب وہاں پہ ہوا واقعہ فیکٹری جل گئی تو گاڑی جو تھی 1122 کی وہ اس فیکٹری تک نہیں آ سکتی تھی کہ اتنی تنگ گلی تھی جہاں پہ وہ حادثہ رونما ہوا. پھر اسی طرح یہ جو ایکٹ ہے یہ ایک اسٹیبلشمنٹ آف جو ہے کونسل آکوپیشنل سیفٹی کونسل کی بات کرتا ہے جو کہ اب تک حکومت نے کام نہیں کی ہے. اسٹیبلشمنٹ آف ہیلتھ آکوپیشنل سیفٹی جو کونسل ہے اس میں ڈی جی جو لیبر ہے وہ اس کا حصہ ہے. پھر اسی طرح جو چیف انسپیکٹر ہے لیبر وہ اس کا حصہ ہے. 3 ریپرزینٹیو ہیں جو مزدوروں سے لیے جائیں گے وہ اس کا حصہ ہے. 3 ریپرزینٹیو جو ہے مختلف آرگنائزیشن سے جو کہ کام کرتے ہیں مختلف ہیلتھ کے ایشوز کے اوپر اور ہیلتھ اینڈ سیفٹی پر کام کرنے والی آرگنائزیشنز ہیں وہ ہوں گے. تو یہ ملا کے تقریباً کوئی 9 افراد پر مشتمل جو ہے وہ یہ کونسل کا قیام اس ایکٹ میں لایا گیا ہے جو سیکشن 14 کہتا ہے. لیکن آج تک اس کونسل کو بنایا ہی نہیں گیا. حالانکہ کوئی بھی فیکٹری ہے جو اس نے اگر کھلنا ہے تو اس کونسل کی ایگزامینیشن جو ہے وہ ضروری ہے. اس کونسل کا سرٹیفکیٹ لینا ضروری ہے اور اس کونسل کی اپروول لینا ضروری ہے تاکہ وہ دیکھ سکے کہ جو فیکٹری کھل رہی ہے اور اس فیکٹری کے میں جو آلات نصب ہیں کیا وہ پراپر ہیں نہیں ہیں, کیا پراپر ہیلتھ ارینجمنٹ کیے ہیں نہیں ہیں. اور دیکھا یہ گیا ہے کہ بٹیوں کے اندر جو ٹائر جلائے جاتے ہیں جب ٹائر آپ جلائیں گے تو پھر آپ پلیوٹ نہیں کریں گے تو کیا کریں گے. سو یہ سارے جو ایشوز ہیں یہ سب ایڈریس کرنے کو قانون موجود ہے لیکن قانون کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے. لہذا ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ حادثات کی روک تھام کے لیے جو پنجاب آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ ایکٹ 2019 اس کی شکم پر عمل کیا جائے اور مزدوروں کو وہ تمام سہولیات فراہم کی جائیں تاکہ فیکٹری کے اندر حادثات بھی کم سے کم ہوں اور قیمتی جانیں اس طرح جو ہے وہ ضائع نہ ہوں. اگر ہم اپنے مزدوروں کا خیال نہیں رکھیں گے تو کوئی بھی جو اکانومی ہے ہماری آگے نہیں جا سکتی ہے. ہم یہ خدارہ میری
میں مطالبہ کروں گا مالکان سے بھی، امپلائر سے بھی، خدارا آپ کی جو ساری کمائی ہے ان مزدوروں کی وجہ سے ہے، اور ان مزدوروں کی محنت کی وجہ سے ہے جو آپ اربوں خربوں کماتے ہیں۔ اپنا نظر دوڑائیے اپنے پہ، کہیں وہ استحصال تو نہیں کر رہے۔ اور استحصال کئی قسم کے ہے، معاشی استحصال تو اپنی جگہ ہے، سماجی استحصال اپنی جگہ ہے، لیکن اپنے چند کسی انسٹرومنٹ کو خرید نہ کر کے آپ ایک مزدور کو آگ میں جھونک دیتے ہیں، اور پھر وہ اپنے ان گھر والوں کے لیے جو ہے وہ جو کفیل ہوتا ہے، خود صرف واحد کفیل ہوتا ہے، سہارا ہوتا ہے، وہ زندگی کی بازی ہار دیتا ہے۔ کبھی اس اینگل سے بھی سوچئے گا، مزدور کو اگر آپ بلند رکھیں گے تو جن قوموں نے مزدور کو عزت دی، مزدور کو انہوں نے پراپر محبت دی، مزدور کو اس کا حق دیا، وہ قومیں آگے بڑھیں۔ چین کی مثال ہمارے سامنے ہے، جاپان کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ تو لہٰذا اس پروگرام کے توسط سے ایک بار پھر ہم اپیل کریں گے کہ مزدوروں کی زندگیوں سے نہ کھیلیے، ان کا تحفظ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔